इन फूलों की तरह तरोताज़ा रहें, महकते रहें और पुरसुकून ज़िंदगी गुजारें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और मुज़म्मिल भी बिल्कुल ठीक ठाक है। आज का व्लॉग बहुत ही ज़बरदस्त हो रहा है। यहाँ पे कुछ डेकोरेशन की चीज़ें मैंने मंगवाई थी और किस लिए मंगवाई थी वो आगे चल के आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। आप लोगों के साथ आज बहुत ही ज़बरदस्त पावरफुल जो है ना हैबिट्स शेयर करूँगी जो कि मेरी लाइफ को चेंज किया है, और मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी उसको अपना के अपनी लाइफ को चेंज करें और पुरसुकून लाइफ गुजारें। छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक और हैक्स आप लोगों के साथ हमेशा इसी व्लॉग में शेयर करती हूँ कि आप लोगों को भी कोई ना कोई फ़ायदा हो। यहाँ पे हम लोग आए थे अलहाज अख्तर जो है, वहाँ पर मैं आई थी और बच्चों के साथ ही आए थे। तो हम लोग यहाँ पे मेन्यू देख रहे थे। यहाँ का कौरमा जो है ना, बीफ कौरमा, मुझे बहुत ही पसंद है। आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आप लोग को भी अच्छा लगेगा। तो मैं तो अपने लिए बीफ कौरमा ज़रूर ऑर्डर करती हूँ। और बच्चे अपने लिए क्या करते हैं कि यहाँ पे इनको बिरयानी पसंद होती है या फिर यहाँ पे ज़र्दा तो आज नहीं था, हम लोगों ने सैलेड मंगवा लिया था, साथ ही में रायता मंगवा लिया था। बच्चों के साथ जो है ना जितने पल हम लोग गुजारते हैं और पुरसुकून जो लाइफ, तो हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी भी होती है और हम लोग बहुत ही खुशगवार वो लम्हात महसूस कर रहे होते हैं। यहाँ पे आज था जुमे का दिन, और जुमे के दिन जो है ना हमेशा मैं आप लोगों के साथ ये शेयर करती हूँ कि सूरतुल कैफ ज़रूर पढ़ा करें। जब हम लोग एक जुमे को सूरतुल कैफ पढ़ते हैं ना, तो यकीन माने अगले जुम्मे तक जो है ना हमारे दिल जो है मुनव्वर रहते हैं नूर से, और हमारे दिलों में एक सुकून और इत्मीनान होता है, और वो हमारे चेहरों से भी अया होता है। हमारे ज़हन और दिल और दिमाग और जिस्म बिल्कुल फ्रेश रहते हैं। एक तो हमारे स्किन होते हैं, उसके ऊपर हम लोग कुछ लगाते हैं, कुछ चीज़ें जो होती हैं वो हमारे अंदरूनी सुकून के लिए भी होती हैं और हमारी ज़िंदगी चेंज होने के लिए भी। हमारी दुआएं भी इससे बहुत ज़्यादा मिलता है। मैं जब एक जुम्मे को भी मिस कर लेती हूँ तो दूसरे जुम्मे तक मुझे बिल्कुल भी चैन नहीं आता, बल्कि बीच में जब भी मुझे टाइम मिलता है मैं उसमें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन ये जो है हदीसी बात है कि अगर हम लोग एक जुम्मे को सूरतुल कैफ पढ़ते हैं, दूसरे जुम्मे तक हमारे दिल मुनव्वर रहते हैं और हमारी दुआएं भी बहुत ज़्यादा कबूल होती हैं। जब भी हम लोग अल्लाह ताला से कुछ भी मांग रहे होते हैं ना, उससे पहले हम लोग कोई ना कोई अस्कार पढ़ते हैं और फिर अल्लाह से दुआएं मांगते हैं। तो ये तो आप लोग को मानना ही होगा, तब हमारी दुआएं बहुत ही जल्द कबूल होती है। सेम इसी तरीके से जब हम लोग सूरतुल कैफ पढ़ते हैं और दिल से पढ़ते हैं ना, तो उससे यकीन माने ना, वैसे भी आप लोग दुआएं मांग कर देखें और उसके बाद मांग के देखें तो आप लोग की दुआएं बहुत ज़्यादा कबूल होती हैं और आप लोग की लाइफ में जो है ना बहुत ही सुकून मिलता है। तो ये चीज़ें जो है ना, हम लोग छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिसको हम लोग इग्नोर करते हैं और फिर अपनी लाइफ में जो है ना बेसुकूनी पाते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने देखे इस तरीके से चाय भी मंगवा ली थी और हम लोग इसके बाद खाने के बाद जो है ना चाय पी रहे थे, क्योंकि आज मेरे बेटे की थी बर्थडे। और हम लोग बर्थडे जो है ना ज़रूरी जो है फ़र्ज़ समझ के, मैं हमेशा बोलती हूँ कि सेलिब्रेट नहीं करते हैं हम लोग, बस आपस में ही मिल के अपने बच्चों के साथ थोड़ा बहुत जो है ना केक वगैरह काटते हैं, वो भी बच्चों की फरमाइश पे ही काट लेते हैं। अगर कभी बीच में नहीं भी मनाते और कभी अगर हम लोग को टाइम मिलता है तो फिर हम लोग बच्चों के साथ मना भी लेते हैं। यहाँ पे कुछ खाना मैंने पार्सल कर लिया था और इस तरीके से हम लोग आए थे। अलहाज अख्तर जो है ना, यहाँ का कौरमा मुझे बहुत पसंद है। कहीं वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। यहाँ पे मैंने फिर कौरमा ले लिया था और यहाँ हम घर में आ गए थे। थोड़ी बहुत जो है ना डेकोरेशन, ये चीज़ें बच्चों ने मंगवाई थी, जो कि मुझे डेकोरेट करना तो इतना सही से नहीं आता, लेकिन कोशिश करूँगी और आप लोगों के साथ भी शेयर करूँगी। तो जी, ये मैं आप लोगों से ये शेयर कर रही थी कि हमेशा अपने अज़कार पढ़ा करें, और जो रात को जो है ना सूरतुल मुल्क पढ़ते हैं और सूरतुल जो है ना वाक़िया, सूरतुल वाक़िया रात को ज़रूर पढ़ा करें। सूरतुल वाक़िया से क्या है कि रिस्क में कभी भी तंगी नहीं होती। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ख़ुद भी पढ़ो और अपने बच्चों को भी पढ़ने का बोला करे कि बच्चे भी पढ़ा करें। इससे जो है ना बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। सूरतुल मंज़िल सारी पूरा कुरान पाक में जो है ना शिफा भी है और हिदायत भी है। और सूरतुल मुल्क के बारे में तो ये फरमाया गया कि सूरतुल मुल्क जो है ना क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला से हमारी सिफारिश करेगी और अल्लाह ताला से लड़ाई करेगी कि या तो मुझे कुरान पाक में से निकाल ले या इस बंदे को जन्नत में ले जाओ। यहाँ पे ये बर्फ़ के टुकड़े डाले हुए थे, इसीलिए ये सारे फूल इतने फ्रेश थे। इस तरीके से मैं इसको भी डेकोरेट कर रही थी जितना मुझे आ रहा था। और यकीन करें ना, जब
جس ایک تو ہوتا ہے نا بندے کو بہت ہی زیادہ ان چیزوں کا وہ ہوتا ہے، تو اس دن جو ہے میں خوشی تو بچوں کے لیے وہ کر رہی ہوتی ہوں کہ بچے خوش ہوتے ہیں اور ہم بھی اچھا محسوس کر رہے ہوتے ہیں، لیکن میں کہتی ہوں نا کہ ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی ہے اگر ہم لوگ جو ہے بالکل سادہ لائف جیتے ہیں، سادہ جو ہے نا دال ساگ جو کھاتے ہیں، یا پھر ہم لوگ جو ہے اسی کو انجوائے کرنا سیکھ لیتے ہیں نا، تو پھر ہمارے آگے اگر سونے کا بھی وہ پڑا ہو نا تو ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمیشہ اپنے دل کو اتنا ہی وہ رکھے کہ اس پیسوں کے لیے ان چیزوں کے صحیح ہے، یہ ضروری ہے اور ان کو ہم لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے مانگنا بھی چاہیے اور اللہ تعالیٰ دیتا بھی ہے، لیکن اس کو اتنا وہ نہیں سمجھنا چاہیے میرے حساب سے کہ اسی کو ہی صرف اپنی لائف سمجھے اور اسی کو ہی صرف وہ کرے، کیونکہ ہمارے قبر میں جو ہے نا نہ تو کوئی الماری ہوگی، نہ ہمارے جیب کے مطلب ہے کہ کفن میں کوئی جیب ہوگا جس میں ہم لوگ ان چیزوں کو پیسوں کو یا یہ دنیاوی چیزوں کو لے کر جائیں گے۔ تو بس پھر اگر ہم لوگ تھوڑی دیر کے لیے سوچتے ہیں تو یہ ساری چیزیں بے معنی ہو جاتے ہیں۔ میرے حساب سے ضرورت تو ہے، یہ تو میں نہیں بولوں گی کہ اس کے بغیر ظاہر پیسہ ہو گیا، سہولتیں ہوگی، ان کے بغیر ہماری زندگی جو ہے نا گزرنا مشکل ہو جاتی ہے، لیکن ناممکن نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ جو ہے نا وعدہ کرتا ہے کہ میں ہر بندے کو، ہر انسان کو رزق دیتا ہوں، تو بس ہماری جو ہے نا ضرورتیں تو پوری ہو جاتی ہیں، لیکن خواہشات تو بڑے بڑے بادشاہوں کی، شہنشاہوں کی بھی نہیں پوری ہوئی ہے۔ کیا خوب ہی وہ ایک بات ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں ایک پہاڑ دے دوں تو انسان جو ہے نا دوسرے پہاڑ کے مانگنے کے لالچ میں لگا رہے گا کہ یہ بھی مجھے مل جائے، تو یہی ہماری لائف ہے اور یہی سچائی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو یہ توفیق دے کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کے لیے ٹائم نکالیں اور اللہ تعالیٰ کے اذکار کرتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ جو ہے نا ایسے دعائیں بھی مانگا کریں اپنے لیے جو کہ ہم لوگ اپنے لیے بہتری کی طرف ہمیں لے جائے، نہ کہ صرف اور صرف دنیا کے لیے ہم لوگ جئیں اور دنیا کے لیے ہم لوگ بس ختم ہو جائیں، کیونکہ ایک پل کا نہیں پتہ چلتا۔ اگر ہم لوگ تھوڑی دیر کے لیے سوچتے ہیں نا تو یہ دنیا ہمارے آگے کچھ بھی اہمیت نہیں رکھتی، کہ اگر پل میں ہم لوگ اس دنیا سے کوچ کر جائیں گے تو پھر پیچھے کیا رہے گا، اور یہ سب کچھ اپنی جگہ پہ رہے گا لیکن ہم نہیں رہیں گے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے ایک صبح دی، ایک دن دیا، ایک رات دیا، تو اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور استغفار کیا کریں اور ہمیشہ جو ہے نا پرسکون زندگی گزارا کریں، کیونکہ ایک پل کا جب پتہ ہی نہیں ہے کسی کو، کسی کا بھی نہیں پتہ کہ یہ کس ایج میں یہ نہیں کہ بچے کا پتہ ہے یا بڑوں کا پتہ ہے یا بوڑھوں کا پتہ ہے یا بیمار کا پتہ ہے یا صحت مند کا، تو ایک پل کا جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہے تو پھر ہم لوگوں کی لڑائی ہی کیسی ہے، کیسے کسی کے لیے ہم لوگ دلوں میں بغض رکھتے ہیں، کیسے ہم لوگ کسی کے لیے منافقت کرتے ہیں اور کس طریقے سے ہم لوگ جو ہے کسی کے ساتھ برائی کر سکتے ہیں۔ اگر ہم لوگ صرف اپنا ہی سوچنے پہ مگن ہو جائے نا تو مطلب ہے ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں بچتا کہ ہم لوگ کسی کے لیے برا سوچیں۔ ہمیشہ اپنے دلوں کو صاف رکھا کرے۔ خوشگوار زندگی کرنے کی سب سے بڑی اور زبردست ٹپ میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے دل اگر صاف ہوتے ہیں نا، ہمارا دل بہت ہی سکون محسوس کرتا ہے، ہماری روح بھی اور ہمارا دماغ بھی اور ہمارا دل بھی سکون سے رہتا ہے۔ اور دوسروں کے لیے کبھی برا نہ سوچے، اگر کر سکتے ہیں کسی کے ساتھ اچھائی تو کریں، نہیں کر سکتے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی اچھائی ہے، کسی کے لیے برا سوچے بھی نہیں، تو انشاءاللہ ہمارے ساتھ بھی کبھی برا نہیں ہوگا۔ اور ہمیشہ جو ہے نا اللہ تعالیٰ دعائیں بھی سنتا ہے اور اللہ تعالیٰ سب کچھ کیسے کیسے وقت آ جاتا ہے، ایسے ایسی بیماریاں لگ جاتی ہیں کہ ہم لوگ اس وقت سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ بس یہی ہماری لائف ہے، لیکن نہیں، وہ اللہ بہت بڑا رحمان رحیم ہے اور وہ سننے والا بھی ہے، وہ پورا کرنے والا بھی ہے۔ یہاں پہ میرے بیٹے کی ہو رہی تھی برتھ ڈے اور یہاں پہ کچھ اس طریقے سے میں نے ڈیکوریٹ کیا تھا اور بچوں نے اور ہم نے اور میرے ہسبینڈ نے مل کے نا اس طریقے سے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اور ہمیشہ آپ لوگ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کو کچھ دیا ہے تو اس کو آپ لوگ انجوائے کریں اور خوش رہا کریں۔ اور کیا ہے کہ بیٹے سے ایک دن تاریخ میں مطلب ہے کہ میری برتھ ڈے آتی ہے پہلے، تو وہ بھی میں تو خیر بھول ہی جاتی ہوں، لیکن بچے اور میرے ہسبینڈ نہیں بھولتے، تو اس کو بھی ہم نے سیلیبریٹ کیا تھا، تو کسی ویڈیو میں شیئر کروں۔ اور یہاں پہ مزمل کو دیکھیں، مزمل جو ہے جس طریقے سے اس نے کاٹا، تو یہ ہر کسی کے ساتھ اپنی برتھ ڈے بھی منا لیتا ہے اور یہ بھی کاٹ لیتا ہے۔ یہاں پہ ان پھولوں کو آپ لوگ دیکھیں، اس کو کیا ہے کہ اس کو میں رکھ لوں گی اور اس سے میں ریمیڈیز بناؤں گی، اور آپ لوگ کے ساتھ میں نے بہت ہی زبردست ایک ریمیڈیز شیئر کی تھی، وہ میں لنک دے دوں گی، آپ لوگ یہ واش روم یقین کریں بالکل مہکتے رہیں گے، اور آپ لوگ اس کو اگر
رکھیں گے واش روم میں یا کموڈ وغیرہ میں، آپ لوگ صاف اور کلین بھی رہیں گے. ہو سکے گا تو میں اس کی جب ریمیڈیز بناؤں گی نا وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن میرے پاس بہت ہی اچھی سی ریمیڈیز والی ویڈیوز پڑی ہے، اس کا لنک میں آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ لوگ اس کو بھی دیکھ سکتے ہیں. اور ہمیشہ وہی چیز آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں جو کہ میں کر رہی ہوتی ہوں، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہو، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کو ضرور میرے ولاگ سے کوئی نہ کوئی فائدہ ہوگا. ہمیشہ خوش رہا کریں اور خوشیاں بانٹا کریں، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. ڈھیر ساری دعائیں سب دیکھنے والوں کے لیے. اللہ حافظ.